ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18 उर्दू। और चलिए इस बेहद अहम मामले पर बातचीत के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बहुत ही ख़ास हमारे मेहमान जो माहिर हैं आलमी उमूर के, मुहिब्बुल हक साहब। मुहिब्बुल हक साहब, सबसे पहले आपसे यही जानना चाहेंगे, बिलाखिर एक दबाव लगातार देखा जा रहा था इसराइल पर और अब उसका नतीजा भी सामने आया, किस तरह से आप इसका तज्जिया करेंगे? आमतौर पे इसराइल इंटरनेशनल कम्युनिटी के दबाव को मानता नहीं, इसलिए कि अमेरिका उसकी पुश्तनाई पे खड़ा रहता है, चाहे इसराइल जितनी भी एट्रोसिटीज करे। अपने आप में अगर ये कहेंगे तो मैं ये समझता हूँ कि सिर्फ इंटरनेशनल कम्युनिटी का दबाव नहीं है, बल्कि हमास ने या पैलेस्टीनियंस ने जिस तरह का रेजिस्टेंस पेश किया है वो भी इसमें कार फरमा रहा है इस सीज फायर के लिए। यानी ये पहली बार ऐसा होता है कि तकरीबन 12 इसराइली शहरी भी इस वॉर में मारे गए, जिसमें बच्चे भी शामिल हैं। और दूसरी तरफ इसराइल की तरफ से जो तबाही और बर्बादी का खेल खेला गया पूरे फलस्तीन में, खास करके ऑक्युपाइड टेरिटरी में, तो आप देखेंगे 200 से ज्यादा हलाकतें होती हैं, बच्चे और औरतों की मौतें होती हैं, मीडिया हाउसेस को अटैक किया जाता है। तो वो इस हाल में इसराइल की एट्रोसिटी एक्सपोज हो रही थी इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने, और अमेरिका की जो अपनी लीडरशिप है वो भी प्रेशर में थी इंटरनली कि लोग इसको बहुत कंडेम कर रहे थे, खास करके ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट, सोशल एक्टिविस्ट या जो पीस लविंग लोग हैं। तो ऐसी हालत में उनको भी दबाव बनाना था। और दूसरी तरफ यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल का एक रोल बहुत ही पॉजिटिव था। तो इस तरह से मैं ये समझ सकता हूँ कि तमाम फैक्टर मिल करके इन्होंने काम किया है, जिसके नतीजे में ये अनईजी काम, जिसे आप पूरी परमानेंट पीस नहीं कह सकते, एक टेम्पररी पीस की जो सिचुएशन बनी है वो इस वजह से। जी, और मुहिब्बुल हक साहब, जिस तरह से हम देख रहे थे कि इस बार जो है गजा से भी लगातार यही आवाज़ें उठ रही थी कि जितनी भी शिद्दत उनके अपने बचाव में रहेगी वो करेंगे। मुख्तलिफ शहरों में भी हमने देखा था कि इसराइल के खिलाफ जो लोगों का गुस्सा था वो सड़कों पर नजर आ रहा था, और यही गुस्सा पूरी दुनिया में सड़कों पर नजर आ रहा था, किसी भी मुल्क की आप बात करें। जी, ये तो है कि इसराइल ने जिसे कहते हैं कि डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश की, सोशल मीडिया वगैरह में जिस तरह का कंट्रोल था कि अगर आपने देखा होगा कि अगर पैलेस्टीनियंस के फेवर में किसी तरह की पोस्ट हो रही थी तो फेसबुक वगैरह ने जो रोल अदा किया वो एक अलग था, सोशल मीडिया का खास करके। लेकिन दूसरी जानब कि इसराइल की जो एट्रोसिटीज हैं उससे इंटरनेशनल कम्युनिटी यकीनन परेशान हो रही थी और जिसका एक असर था। लेकिन एक बात बहुत समझने की है कि इसराइल ने ये पहली बार नहीं किया है। इसराइल अगर आप देखें तो अपने क़याम के बाद से इस तरह के एट्रोसिटीज करता है, और वो एक फैक्टर ऐसा पैदा होता है कि जब वो प्रोवोक करते हैं, यानी टेरिटरी ऑक्युपाई करते हैं, डेमोलिशन के लिए जाते हैं, पैलेस्टीनियन के हाउसेस को वो तबाह करते हैं, उस वक्त इंटरनेशनल कम्युनिटी कुछ नहीं बोल रही होती। और जैसे ही वो रेजिस्ट करते हैं, यानी पैलेस्टीनियंस रेजिस्ट करते हैं अपने डेमोलिशन को, अपने खेतों पे कब्जा होने को, अपने जैतून के पेड़ों को बचाने के लिए, अगर वो रेजिस्ट करते हैं तो उस रेजिस्टेंस को दहशत गर्दी का नाम दे करके, या उसे ये कहा जाता है कि जैसे उन्होंने प्रोवोक किया हो, यानी वायलेंस किया हो। तो ऐसी हालत में इस फैक्टर को देखना बहुत जरूरी है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी उस वक्त वो खामोश रहती है जब डेमोलिशन हो रहे हैं, उस वक्त वो खामोश हो रही है जब पैलेस्टीनियन खेतों को तबाह किया जाता है, जब उनका पानी बंद कर दिया जाता है। जी बिल्कुल ठीक। मासूम बच्चों को निशाना बनाया जाता है, रिहायशी आबादियों को निशाना बनाया जाता है, ये तमाम चीज़ें लगातार हम देखते रहे। और एक बार फिर से हमने देखा कि जो इस्लामिक कंट्रीज़ हैं, जो इस्लामी मुमालिक हैं, वहाँ पर एक जामिद खामोशी भी दिखाई दी। जबकि इसके बरक्स अगर हम दूसरे यूरोपीय मुमालिक की बात करें या फिर इवन अमेरिका में भी बहुत सारे मुल्कों में लोगों ने आवाज़ बुलंद की, लेकिन इस्लामी मुमालिक के ताल्लुक से कहीं ना कहीं खामोशी ही दिखाई दी। हाँ, उसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि देखिए जो मिडिल ईस्ट की पॉलिटिक्स है उसमें ईरान फैक्टर एक बहुत बड़ा फैक्टर है। ईरान को ज्यादातर जो सुन्नी ममालिक हैं, ये बतौर खास अरब ममालिक हैं, चंद को छोड़ करके ज्यादातर जो ईरान को सबसे बड़ा थ्रेट समझते हैं। और ईरानियन एक्सपेंशनिज्म को, जो ईरान का जो इंटरफेरेंस बतौर खास सीरिया में, या फिर अगर आप देखें लेबनान में, या फिर यमन में,
یا پھر بحرین میں، تو ان سب حالت میں وہ ایرانی امپیریلزم کو اسرائیلی آکوپیشن سے زیادہ خطرہ اپنے آپ میں سمجھتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو وہ اسرائیل سے زیادہ ایران کی کنسرن رہتے ہیں. ان کے سارے اسٹیٹمنٹس ان حالات میں بھی ایران کے خلاف آتے ہیں. اسرائیل کے ساتھ جو ان کی دوستی ہے اور بطور خاص امریکہ سے اپنی سیکیورٹی کے لیے جو ان کی ڈیپینڈنس ہے، خاص کر کے مونارکیز کی، آپ جانتے ہیں کہ مڈل ایسٹ میں زیادہ تر مونارکیز ہیں، تو یہ سب سے بڑا فیکٹر ہے کہ جو پبلک اوپینین کو ریفلیکٹ نہیں کر پاتی. مونارکیز چونکہ ڈکٹیٹوریل ٹینڈنسی رکھتی ہیں، اس لیے وہ عرب اوپینین کو یا مسلم کلیکٹیو مسلم اوپینین کو ریفلیکٹ نہیں کرتی، بلکہ ان کی پالیسیز میں اپنا اقتدار بچانے کی کوشش ہوتی ہے. جی، اور اقوام متحدہ کا جس طرح سے رول رہا ہے اس کا آپ کس طرح سے تجزیہ کریں گے بالخصوص اس معاملے میں؟ دیکھیے، یونائٹڈ نیشنز اگر آپ دیکھیں 1945 کے بعد سے جب یونائٹڈ نیشنز کا قیام آیا، یہ جو سب سے بڑا انجسٹس اور سب سے بڑی ہیلپ لیسنس رہی ہے ابھی تک اقوام متحدہ کی، وہ فلسطین کے سلسلے میں رہی ہے. یعنی ریزولوشنز آفٹر ریزولوشنز یونائٹڈ نیشنز کے آتے ہیں، اسرائیل اسے وائلیٹ کرتا ہے. امریکہ عام طور پہ ویٹو کر کے، ابھی آپ نے پچھلے ہفتے بھی دیکھا 3 بار ویٹو کیا اس نے سیکورٹی کونسل کے ریزولوشن کو اسرائیل کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. تو یونائٹڈ نیشنز بہت زیادہ ناکام اسرائیل اور فلسطین کے مسئلے پہ نظر آتا ہے. مطلب اتنی چھوٹی سی چیز ہے کہ فلسطین کو سوورن اسٹیٹ کا درجہ تک حاصل نہیں، یعنی ایک انڈیپینڈنٹ سوورن اسٹیٹ جو پیلسٹینینز کا رائٹ ہے 1948 سے لے کر کے 2021 تک یونائٹڈ نیشنز یہ چیز نہیں کر پایا ہے. لیکن بہرحال اس جنگ میں جس طرح سے سیکریٹری جنرل کا بیان آیا ہے وہ اپنے آپ میں معنی خیز ہے. انہوں نے کہا کہ روٹ کازز کو ایڈریس کرنا ہوگا دونوں پارٹیز کو. یعنی روٹ کازز کیا ہے؟ روٹ کازز میں یقیناً اوکوپیشن، اسرائیل کا انلیگل اوکوپیشن ہے نمبر 1. نمبر 2، جو اسرائیل سیٹلمنٹس بنا رہا ہے اور ان سیٹلمنٹس میں پیلسٹینین کو جس طرح سے ان کو اپنے علاقے سے بھگایا جا رہا ہے، اور غازہ اسٹرپ کو جس طرح سے کنسنٹریشن کیمپ میں تبدیل کر دیا گیا ہے، تو یہ تمام وہ چیزیں جو روٹ کازز ہیں، ان کو ایڈریس کیے بغیر کوئی بھی پیس ڈیوریبل پیس نہیں ہو سکتا، بلکہ وہ ایک ٹیمپرری ان ایزی کام ہوگا اور ٹینشن پھر اسکیلیٹ ہوگا، پھر اس طرح کی سچویشن بنے گی. تو پرماننٹ اور ڈیوریبل سولوشن کے لیے ضروری ہے کہ جو روٹ کازز ہیں جس کو سیکریٹری جنرل نے کہا ہے اس کو ایڈریس کیا جائے. اور آخری بار آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے، آخری سوال، کہ جس طرح سے اپنے پیچھے جو یہ تباہی چھوڑ کے گیا ہے اس کے لیے اب سب کو ایک پلیٹ فارم پہ آ کے مدد کرنا ہوگی، ان لوگوں کے لیے باضابطہ کاری کے لیے بھی آگے آنا ہوگا. کیا ایسا ممکن ہو پائے گا؟ دیکھیے، یہ جو سب سے بڑی چیز ہے کہ امپیونٹی جو اسرائیل یعنی انجوائے کرتا ہے کہ انٹرنیشنل لیول پہ جو انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا ہے، جنیوا کنونشنز ہیں، پورے اسٹرانگ انٹرنیشنل لا ہے وار سے متعلق، اس حالت میں بھی میڈیا ہاؤسز کو کبھی اٹیک نہیں کیا جاتا. آپ نے دیکھا کہ اسرائیل نے الجزیرہ وغیرہ، ایسوسیٹڈ پریس وغیرہ، ان تمام بلڈنگز کو تباہ کیا. سویلین کیجوالٹیز زیادہ ہوئی ہیں، یعنی سویلین پاپولیشن ایک بہت ہی چھوٹی ہائیلی ڈینس پاپولیشن میں اگر بامبنگ کی جائے تو یہ وار کا وائلیشن ہے. اس میں صرف امداد سے کام نہیں چلے گا، بلکہ ریسپانسبلٹی فکس ہونی چاہیے پارٹیز کی، چاہے دونوں میں اسرائیل ہو چاہے حماس ہو. ریسپانسبلٹی فکس ہونی چاہیے. سویلین پاپولیشن پہ اگر آپ اٹیک کرتے ہیں یا سویلین کلنگ ہوتی ہے تو اس کے لیے ذمہ داری اور لا کمپنسیشن، جسے کمپنسیٹری جسٹس کہتے ہیں. اگر مان لیا کہ ریزیڈینشیل بلڈنگس کو تباہ کیا جاتا ہے، ہاسپٹل، مساجد یا کسی بھی چیز کو تباہ کیا جاتا ہے، اس کے لیے کمپنسیشن تو کلپرٹ کو دینے کے لیے مجبور کرنا چاہیے. یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی اگر عراق پہ سینکشن لگا سکتی ہے، ایران پہ سینکشن لگا سکتی ہے، اسرائیل کے خلاف ایسا کوئی ایکشن یونائٹڈ نیشن کیوں نہیں لے پاتا. یہ اپنے آپ میں یہ جو ڈبل اسٹینڈرڈ ہوتا ہے یونائٹڈ نیشنز کا اور بطور خاص یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کا، یہ بہت پریشان کرنے والا مسئلہ ہے. یعنی ہر جگہ جیو پالیٹکس، نیشنل انٹرسٹ، انٹرنیشنل انٹرسٹ، اپنے ایکسٹرا ٹیریٹوریل انٹرسٹ سے اگر کنٹریز گائیڈ ہوتی رہیں گی تو ورلڈ میں ایک ڈیوریبل پیس اچیو کرنا بہت مشکل ہوگا. اور ساتھ ہی ساتھ اس طرح کے جو ایٹروسٹیز، اس طرح کی سازشیاں جس طرح کی اسرائیل نے کمٹ کی ہیں اور کرتا آیا ہے، اسے روکنا مشکل ہوگا. جی محب الحق صاحب، بہت بہت آپ کا شکریہ ہم ادا کرنا چاہیں گے تمام تر تفصیلی جو آپ نے تجزیہ یہاں پر ابھی پیش کیا ہے. تو